بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال چال ہیں دوستو؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک فٹ فاٹ. میرا نام ہے محمد تحسین اکرم اور میرے چینل کا نام ہے WC&GY ولاگز. یار دھوپ بہت تیز ہے اور گھر والے کہہ رہے ہیں کہ بل جمع کروائیں, آج آخری تاریخ ہے. کہ گھر والے مجھے آخر میں ہی کیوں جگاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ بھائی بل کی آخری ڈیٹ جمع کروا دو, نہیں تو میٹر کٹ جائے گا اور بغیر بجلی کے زندگی بالکل زیرو ہے. آپ کو ہی پتا ہے, چلیں بل جمع کروا کے آتے ہیں. کتنی دیکھیں تیز چلتا ہے, دل تو نہیں کر رہا لیکن آخری ڈیٹا جانا پڑے گا, چار بج گئے ہیں, اس سے پہلے بینک بند ہو جائے چلتے ہیں بل جمع کروانے ہیں. دھوپ سے بچنے کا یہی طریقہ ہے بس, اور کوئی طریقہ نہیں ہے. Let's go. جی تو فوٹو کاپی کروا لی ہیں, میں احتیاطاً کروا لی میں نے فوٹو کاپی. یار کبھی کبھی کیش جب لینا ہو نا بینک سے تو اکاؤنٹ کسی اور کا ہو تو پھر وہ فوٹو کاپی مانگتے ہیں. کرتے ہیں میرے ساتھ, چلتے ہیں بل جمع کرواتے ہیں. تیز دھوپ ہے, یقین کریں کوئی پرندہ کوئی جانور نظر نہیں آ رہا روڈ پہ سوائے انسانوں کے. تو مجھے لگتا ہے وہ سمجھدار ہیں انسانوں کی بنسبت, انسان جو ہے نا وہ تھوڑا بیوقوف ہے. ساتھ ہی میٹرو اسٹیشن ہے. جی تو یہ میں پہن کے قریب پہنچ گیا ہوں بل جمع کروا کے, پھر باہر آتے ہیں. بل جمع کروا لیا ہے, اب چلتے ہیں گھر, گھر سے ریسٹ کرتے ہیں. ابھی بہت زیادہ گرمی ہے, کہیں بھی جانے کو دل نہیں کر رہا, کچھ بھی کرنے کو, اور صرف ریسٹ کرنا ہے بس جا کے.